बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि लास्ट टाइम हम लोगों ने मौज़ूआती मुताले में कुरान मजीद के बारे में एक हमने डिटेल चैप्टर था, वो चैप्टर हमने पढ़ लिया था, जिसके अंदर हमने कुरान करीम का तारुफ, उसके फ़ज़ाइल और कुरान करीम की जो सूरतें हैं, आयात हैं, कितनी सूरतें हैं और उनकी तखसीस किस तरह की गई है, मक्की कौन सी, मदनी कौन सी होती हैं, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ ली थी। अब जो हमारा आज का सेकंड चैप्टर जो हमारा शुरू हो रहा है, जो मौज़ूआती मुताल्लिक़ में शामिल है, वो है अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत व अतात। ये बात याद रखिएगा कि ये जो लफ्ज़ मोहब्बत होता है, ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ हुब है। हुब इसका मतलब होता है मोहब्बत, यानी कि किसी को जो है वो चाहना, किसी से जो है वो दिलो जान से किसी को प्यार करना, ये जो है वो इसके मायनों में आता है मोहब्बत। अब लाज़मी सी बात है कि अगर हम इस कायनात की तरफ गौर करें, ज़मीन को देखें, आसमान को देखें, चरिंद को देखें, परिंद को देखें, हैवानात को देखें, नबातात को देखें, दरख्तों को देखें, आप इसके अलावा आप अपने ही वजूद को देखें कि हम जो 4 फुट 5 फुट 6 फुट का एक इंसान है कि जो चल भी सकता है, देख भी सकता है, बोल भी सकता है, बड़ी बड़ी ट्रेन बना देता है, जहाज़ बना देता है और मशीनें बना दी उसने। तो ये इस इंसान का वजूद क्या था? ये इंसान कुछ भी नहीं था। ये इंसान कुछ भी नहीं था। एक वक्त ऐसा था कि ये इंसान बोल भी नहीं सकता था, किसी चीज़ को पकड़ भी नहीं सकता था। आहिस्ता आहिस्ता ग्रो होता गया और फिर उसने चीज़ों को पकड़ना सीखा। ये चल भी नहीं सकता था, पहले घुटने घुटनों चलता था, फिर जो है वो 2 पैरों पे जो वो लड़क लड़क कर चलता था, आज ये दौड़ रहा है। पहले तो ये मम्मा पापा भी नहीं बोल सकता था, इसको तो बोलना भी नहीं आता था, आज ये फरफर उर्दू भी बोल देता है, अरबी भी बोल देता है, इंग्लिश भी बोल देता है, कितनी सारी ज़ुबानें बोल लेता है। पहले तो इसको किसी चीज़ को पकड़ना नहीं आता था, आज ये कलम को भी पकड़ लेता है और किताबें तक लिख देता है। तो आप देखें, हम अपने आप पर अपने वजूद के ऊपर गौर करें तो हम भी कुछ नहीं थे। आज हम 6 फुट 5 फुट 7 फुट के एक हट्टे कट्टे नौजवान जवान बन चुके हैं। तो ये अल्लाह ताला की मेहरबानी है। हम सबको पैदा करने वाला, हम सबको बनाने वाली ज़ात अल्लाह ताला की है, जो एक बीज से पूरा का पूरा दरख्त निकाल देता है और दरख्त से एक बड़े अच्छे रस भरे जायकेदार हमें फ्रूट्स दे देता है, जिसके अंदर हमारी ग़िज़ाइयत छुपी है। आप देखें, हमें ज़िंदा रहने के लिए अल्लाह ताला ने ये ज़मीन, चरिंद, परिंद ये सब बना दिए और हम लोगों को इस दुनिया के अंदर अल्लाह ताला ने भेजा ताकि हम अल्लाह ताला की बंदगी करें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। तो जिस खालिक ने हमको ये सारी चीज़ें दी हैं, हमें तख्लीक किया है, हमें बनाया है और इन सारी चीज़ों को बनाया है, तो उस खालिक की इबादत करना और उस खालिक से मोहब्बत करना, ये हम पर लाजिम है। और आपको पता है कि जब हम कलमा पढ़ते हैं ना, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, कि नहीं है कोई इबादत के लायक सिवाय अल्लाह के और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, तो इस कलमे के पीछे बहुत सारी बातें होती हैं, जिसको हम कहते हैं शुरूत ला इलाहा इल्लल्लाह, कि कलमे की शराइत। उन शराइत में एक शर्त ये भी होती है कि जब आप कलमा पढ़ते हों तो उस कलमे के आपको मायने मालूम हो। एक शर्त ये होती है कि जब आपको कलमे के मायने मालूम हो तो फिर आपको उन मायनों पर यकीन होना चाहिए। एक शर्त ये होती है कि जब आपको कलमे के मायने भी मालूम हैं, यकीन भी है उन मायनों पे, तो फिर आपने उसको कबूल भी करना है कि हाँ, मैं इस बात को मानता हूँ। एक शर्त ये होती है कि जब आप कबूल कर रहे हैं तो फिर आपको उस कलमे से मोहब्बत होनी चाहिए, अल्लाह ताला से मोहब्बत होनी चाहिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होनी चाहिए। जब आपको अल्लाह से और उसके रसूल से मोहब्बत है तो फिर आप कोई भी काम ऐसा नहीं करेंगे जो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ हो या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के खिलाफ हो। ये बात याद रखिएगा, इंसान जिससे मोहब्बत करता है उसका कहना मानता है। और यही हमारा टॉपिक है, मोहब्बत व अताअत। अताअत के मायने होते हैं कि किसी के हुक्म को बजा लाना, किसी के हुक्म को मान लेना, किसी के कहने को मान लेना, किसी की फर्मा बरदारी कर लेना, ये इताअत कहलाती है। और हम लोगों को अल्लाह ताला की इताअत करनी है और अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करनी है। ठीक है।
اور اگر ہم اللہ کی اطاعت کرتے ہیں تو یہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا ہے. اگر ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہیں تو یہ حقیقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا کہلاتا ہے. اگر کوئی شخص کسی سے محبت کرتا ہے اور اس کا کہنا نہ مانے تو وہ محبت اس کی صرف زبانی دعوے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. اگر کوئی شخص کسی سے محبت کرتا ہے اور اس کا احترام نہ کرے، اس کی باتوں کا احترام نہ کرے، اور جن باتوں سے اس نے روکا ہے اس سے نہ روکے، اس کے خلاف کام کرے، تو پھر اسے محبت کرنا نہیں کہتے، بلکہ اسے تو آپ یہ کہیں گے کہ یہ اس کا نافرمان ہے. آپ مثال کے طور پہ ہم اپنے والدین سے محبت کرتے ہیں، ہم اپنے والدین سے بے تحاشا محبت کرتے ہیں، کرنی بھی چاہیے بھائی، ہمارے والدین ہیں، ہمیں انہوں نے پالا ہے، اور جو ہے وہ انہوں نے ہمارے لیے دکھ تکلیفیں برداشت کی ہیں، تو ہم تو ان سے بہت محبت کرتے ہیں. لیکن اگر میں اپنی والدہ کی یا اپنے والد کا کہنا نہ مانوں، میرے والد کہیں کہ بیٹا مجھے پانی پلاؤ، میں کہوں کہ نہیں بھائی میں نہیں پلا رہا، خود اٹھ کے پی لے پانی، تو آپ کہیں گے کیسا بدتمیز بیٹا ہے یہ جو اپنے والد کا کہنا نہیں مان رہا. یہ کیسا بدتمیز بیٹا ہے کہ باپ کہتا ہے کہ بیٹا گھر آ جاؤ، اور وہ رات کو 2 3 4 بجے تک گھر نہیں آ رہا، تو کوئی یہ کہے گا کہ نہیں یار یہ اپنے والد سے محبت نہیں کرتا، صرف زبانی دعویٰ ہے کہ میں اپنے ابو سے محبت کرتا ہوں، اپنے ابو کو تو یہ ڈانٹ بھی دیتا ہے، اپنے ابو سے بدتمیزی بھی کر لیتا ہے، اپنے ابو کا کہنا بھی نہیں مانتا. تو آپ کہیں گے یہ محبت نہیں ہے. محبت تو اسے کہتے ہیں کہ آپ سامنے والے کا کہنا مانیں، سامنے والے کی حکم بجا آوری کر لیں. آپ کے ابو کے پیروں میں درد ہو رہا ہے، آپ کے ابو کہیں بیٹا میرے پیر میں درد ہو رہا ہے، تو محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اپنے ابو کی خدمت کریں، آپ اپنے ابو کے پیر دبائیں. لیکن اگر آپ یہ بولیں کہ اپنا پیر خود دبا لو، جا کے دوائی کھا لو، میں تو نہیں دبا رہا، تو آپ کہیں گے یہ محبت نہیں ہے بھائی، یہ محبت تھوڑی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ محبت فرما برداری کے ساتھ جڑی ہوئی ہے. اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں تو یہ لازم ہے کہ آپ کو اس کا کہنا ماننا ہے. تو اسے ہم کہتے ہیں محبت و اطاعت. اب ہم آتے ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت، اور اللہ تعالیٰ سے محبت، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. ان باتوں کو ذرا غور سے سنیں. سب سے پہلے تو میں آپ کو جو ہے وہ قرآن کریم کی ایک آیت پڑھ کے سناتا ہوں جو اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا معیار تک بتا رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی محبت ہمیں کیسے حاصل کرنی ہے وہ بتا رہی ہے. سورہ ال عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہ قل ان کنتم تحبون اللہ، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، قل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے، ان کنتم تحبون اللہ، کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو. ایک مسلمان اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا چاہتا ہے. کون ہے ایک ایسا مسلمان جو اللہ تعالیٰ سے محبت نہ چاہتا ہو؟ ہر مسلمان چاہے گا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرے. تو اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا چاہتے ہو فاتبعونی، تو میری اتباع کرو، میری اطاعت کرو، میرا کہنا مانو، میری فرما برداری کرو. کس کی اطاعت کرو، کس کا فرما برداری کرو؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ جڑ گئی. کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر تم مجھ سے محبت کرنا چاہتے ہو، زبیر غوری اگر اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا چاہتا ہے تو زبیر غوری کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ماننا ہے. اب اگر میں یہ کام کرتا ہوں تو کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فاتبعونی یحببکم اللہ، اللہ تم سے محبت کرے گا. دیکھیں اللہ کی محبت حاصل ہو جائے گی اگر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کروں، اور جب اللہ کی محبت حاصل ہو جائے گی اللہ تعالیٰ آگے اور بتا رہا ہے وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور اللہ معاف کر دے گا تمہارے گناہ، وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اور اللہ تعالیٰ بڑا بخشش کرنے والا مہربان رب ہے. آپ دیکھیں اس قرآن کی آیت کے اندر ہمارا یہ ٹاپک مکمل طور پر واضح ہو رہا ہے. آپ اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ میں اللہ تعالیٰ سے محبت کروں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا مان لو، اور تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا مان لیا تو پہلا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ کی محبت تمہیں مل جائے گی، اللہ بھی تمہیں پسند کرنے لگ جائے گا، اللہ بھی تم سے محبت کرنے لگ جائے گا. کتنا بڑا انعام ہے کہ میرا رب مجھ سے محبت کرنے لگ جائے. میرے نبی نے داڑھی رکھی، میں داڑھی رکھوں گا.
میں نے اپنے نبی کا کہنا مان لیا. میرے نبی جو ہے وہ سچ بولتے تھے، میں بھی سچ بولوں گا. میرے نبی جو ہے وہ اللہ کی عبادت کرتے تھے، میں اللہ کی عبادت کروں گا. اس طریقے سے ہر وہ کام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا، ہمارے لیے وہ سنت ہے، ہمارے لیے وہ اتباع ہے. ہمیں اس کی اطاعت کرنی ہے، ہمیں وہ کام کرنا ہے. اور جس کام سے میرے نبی دور ہو گئے، ہمیں بھی اس سے دور ہونا ہے. یہ بھی اطاعت ہے، یہ بھی اتباع ہے کہ جو کام نبی نے کیا ہم نے کرنا ہے، جو انہوں نے نہیں کیا ہم نے نہیں کرنا. تو جیسے ہی میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا مانا، یحببکم اللہ، اللہ مجھ سے محبت کرنے لگے گا. میرے لیے کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے، میرے لیے خوش ہو جانے کی بات ہے کہ میرا رب مجھ سے محبت کرے. اور جب میرا رب مجھ سے محبت کرے گا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ، تو میرا رب میرے گناہوں کو بخش دے گا. کتنا گناہ گار انسان ہوں، 34-35 سال کے اندر میں نے کتنے گناہ کیے ہیں، صبح دوپہر شام رات چلتے پھرتے کتنے قسم کے گناہ کیے ہیں. میرے رب میرا وہ گناہ معاف کر دے گا، کیونکہ وہ غفور الرحیم رب ہے. دیکھیں اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ کی محبت واضح طور پر جو ہے وہ آپ کو سمجھ میں آ جانی چاہیے. اور اللہ تعالیٰ کی محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ جڑی ہے. اور اسی لیے میں نے شروع میں بھی آپ کو یہی کہا تھا کہ محبت تو وہی ہوتی ہے جس میں کہنا مانا جائے. اور اگر آپ نے کہنا ہی نہیں مانا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کر رہے ہیں، کہنا ہی نہیں مان رہے، اللہ تعالیٰ کے حکم کو نہیں مان رہے. قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ نے احکامات جاری کر دیے کہ یہ کام کرنے ہیں، یہ کام نہیں کرنے. تو جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو کام کرنے ہیں وہ نہیں کر رہا ہے، جو نہیں کرنے وہ کرنا ہے، تو پھر یہ اللہ تعالیٰ سے محبت تو نہیں ہوئی، بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ کے احکام سے دشمنی ہوئی، یہ تو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہوئی. تو جب نافرمانی ہوگی تو اسے محبت نہیں کہیں گے، اور جب محبت نہیں ہوئی، نافرمانی ہو رہی ہے، تو پھر اللہ کی محبت بھی نہیں ملے گی. اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے بچائے، تیری نافرمانی سے، آمین. اب میں آپ کو مزید وضاحت کرنے کے لیے وضاحت اور ڈیٹیل بتاؤں تو میں آپ کو حدیث بتاتا ہوں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب سنتی، احبا دیکھیں وہی حب سے نکلا ہے، سنت یعنی کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا جو کہا اسے سنت کہتے ہیں. اور سنتی چھوٹی یہ آ گئی تو اس کا مطلب ہے میری سنت، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. تو من احبا سنتی کے معنی ہو گئے جس نے میری سنت سے محبت کی. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ سنت سے محبت کیسے ہوتی ہے بھائی؟ بس میں یہ کہہ دوں کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کام سے پیار ہے، مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے پیار ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھی، ہاں مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز پڑھنے سے پیار ہے. بس خالی کہتا رہوں کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت ہے؟ نہیں، یہاں مراد یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے محبت یہ ہے کہ خود بھی وہ سنت کر رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے داڑھی رکھی تو مجھے وہ سنت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت سے مجھے پیار تھا، میں نے بھی داڑھی رکھ لی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نیک کام کرتے تھے، مجھے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے پیار ہے تو میں بھی نیک کام کروں گا. صحابی تو بالکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق عمل کرتے تھے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ ان کے متعلق تو غالباً ابو موسیٰ اشعری یا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بالکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے، یعنی کہ فرما برداری کے لحاظ سے بالکل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسی جو ہے وہ کاپی کرتے تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے کام کرتے تھے بالکل ویسے ہی جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. آئیڈیل تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے لیے جو ہے وہ ایک فیوریٹ پرسنالٹی تھی، اور اس فیوریٹ پرسنالٹی سے ملتا جلتا فیوریٹ پرسنالٹی جیسا ہونے کی خواہش رکھتے تھے صحابی. اسے کہتے ہیں من احب سنتی، سنت سے محبت. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب سنتی، جس نے میری سنت سے محبت کی، ومن احبنی، اسی نے مجھ سے محبت کی. یعنی کہ ایک شخص ہے جو کہہ رہا ہے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار ہے، جھوم بھی رہا ہے اور نعتیں بھی پڑھ رہا ہے اور جھوم کرے جا رہا ہے، اور ہر وقت جو ہے وہ کہتا جا رہا ہے کہ میں تو جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، میں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں. صحیح ہے، وہ جھومتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے. اور دوسری طرف وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کر ہی نہیں رہا. تو یہ محبت نہیں ہے، یہ زبانی دعوے ہیں. لیکن ایک شخص وہ صبح سے لے کے رات تک اپنی پوری زندگی قرآن اور حدیث کے مطابق گزار رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق گزار رہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق گزار رہا ہے، اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے بڑوں کے لیے، اپنے چھوٹوں کے لیے بالکل ویسے زندگی گزار رہا ہے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزاری.
तो उसे कहेंगे मन अहब्बा सुन्नती, उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मोहब्बत की। वमन अहब्बनी, तो उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की। असल मोहब्बत तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तब मानी जाएगी जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने को मानोगे, और इसे कहते हैं मोहब्बत व अताअत। मन अहब्बा सुन्नती व मन अहब्बनी, जिसने मेरी सुन्नत से मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की। व मन अहब्बनी, जिसने मुझसे मोहब्बत की, काना माइया फिल जन्ना, जन्नत में मेरे साथ होगा। अब आप देखें फिर कितना बड़ा बेनिफिट मिल गया, कितना बड़ा रिवॉर्ड मिल गया, कितना बड़ा इनाम मिल गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मोहब्बत करोगे, अपने सुबह दोपहर शाम रात, अपने लिबास, अपनी जुबान, अपना तौर तरीका, अपना खाना पीना, अपना चलना फिरना, अपना मिलना जुलना, अपना कमाना, रोजी कमाना, हर किस्म के मामलात अगर हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक कर लिए तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है। और जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की वो जन्नत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होगा। अब आप कुरान की आयत और जो हदीस जो मैंने पढ़ी है इसको मिला लें आपस में। अब मिला लें तो आप देखें बेनिफिट, फायदा। पहला फायदा, अल्लाह की मोहब्बत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत के साथ जुड़ी है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत वो भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत के साथ जुड़ी है। अगर आपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत कर ली तो आपको अल्लाह की मोहब्बत भी मिल जाएगी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी मिल जाएगी, आपके गुनाह भी माफ हो जाएंगे, और जन्नत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ भी मिल जाएगा। देखें कितने सारे बेनिफिट हो गए, सिर्फ आपको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने को मानना है। अब सवाल ये पैदा होता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हम कहना मानेंगे वो बेसिकली है क्या? वो अल्लाह ताला का ही कहना है, क्योंकि कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि नबी अपने जी से, अपनी ख्वाहिश से, अपने पास से कोई बात नहीं कहता, जो कहता है वो वही होती है। यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आपको 5 नमाजों का हुक्म दे रहे हैं तो वो हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है, तभी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आपसे रोज़ा रखने को कह रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे हुकूकुल्लाह के साथ हुकूकुल इबाद के बारे में कह रहे हैं, पड़ोसियों के हुकूक के बारे में कह रहे हैं, छोटों से अदब और शफकत और बड़ों का एहतराम करने का कह रहे हैं, तो ये सारे के सारे हुक्म अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताए हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको वो तालीमात दी है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फर्मा बरदारी असल में अल्लाह ताला की फर्मा बरदारी है। तो ये बात भी समझ में आ गई। तो अगर हम, अच्छा ये बात भी समझ में आ गई कि हाँ भाई मोहब्बत और अताअत क्या है। अब हम इस बात को आगे लेके चलते हैं और हम ये देखते हैं कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अगर हम इताअत करते हैं, कुरान करीम पढ़ते हैं, कुरान करीम के अंदर जितने भी आपको अहकामात मिले वो सारे अहकामात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिकली करके दिखाए। अब जब हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत कर रहे हैं तो बेसिकली वही कुरान और हदीस की इताअत हो गई, है ना भाई। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस इताअत करने से हमें फायदा, वो तो हमने आपको अहादीस और कुरान की आयत की रोशनी में भी बता दिया फायदा क्या होगा। दुनियावी तौर पर क्या फायदा होगा? दुनियावी तौर पर यह फायदा होगा कि एक बेहतरीन मुआशरा बन जाएगा। आप देखें एक शख्स है और वो शख्स जो है वो अल्लाह ताला की इताअत करता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करता है, तो हकीकत में वो शख्स अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। और ईमान वालों के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बुन लिल्लाह, ईमान वाले अल्लाह की मोहब्बत में शदीद होते हैं। और इंसानों से सबसे ज्यादा मोहब्बत वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करते हैं। बुखारी की हदीस है कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि उसको उसके माँ बाप औलाद तमाम इंसानों से ज्यादा मैं मोहब्बत करने वाला ना हो जाऊं। तो अब इस मोहब्बत से, इताअत से, फर्माबरदारी से हमें फायदा क्या होगा? मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। एक शख्स है जो अल्लाह ताला की मोहब्बत, अल्लाह ताला से मोहब्बत करता है और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है और उनका कहना मानता है। तो अब वो शख्स अपने घर वालों के लिए सबसे बेहतरीन होगा। क्यों? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर वालों के लिए सबसे बेहतरीन थे। वो शख्स अपने बच्चों के लिए एक बेहतरीन बाप होगा। क्यों? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपने बच्चों के लिए एक बेहतरीन बाप थे। वो शख्स अपने पड़ोसियों के लिए एक बेहतरीन अच्छा इंसान होगा, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हमें ये कह रही हैं। वो शख्स रास्ते से नुकसानदेह चीजों को हटा देगा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हमें ये कह रही है। वो शख्स सच बोलने वाला होगा, अमानतदार होगा, गाली नहीं बकता होगा, वादा खिलाफी नहीं करता होगा, गीबत नहीं करता होगा। लोग उसके पास आते होंगे मशवरा लेने तो वो सदका समझकर लोगों को अच्छे बेहतरीन मशवरे देता होगा। वो जानवरों के साथ बेहतरीन सलूक से पेश आता होगा, बच्चों के साथ, बड़ों के साथ, हर किसी के साथ बेहतरीन सलूक से पेश आता होगा।
کوئی اگر اس پہ ظلم و زیادتی کرے تو وہ معاف کرنے والا ہوگا، وہ لوگوں کو معاف کرتا ہوگا۔ اگر اللہ تعالیٰ نے اس کو پیسہ دیا ہے تو وہ اللہ کی راہ میں پیسے کو خرچ کرتا ہوگا، لوگوں کو قرض دیتا ہوگا، ان کے لیے آسانی پیدا کرتا ہوگا۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے اس شخص کو پیسہ نہیں دیا تو وہ صبر شکر کرنے والا ہوگا، محنت مزدوری کرنے والا ہوگا، کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے والا نہیں ہوگا۔ وہ اپنی ماں کے لیے ایک اچھا بیٹا ہوگا، اپنے باپ کے لیے ایک اچھا بیٹا ہوگا، اپنی بہن کے لیے ایک اچھا بھائی ہوگا، اپنی بیوی کے لیے ایک اچھا شوہر ہوگا، اپنے بچوں کے لیے ایک اچھا باپ ہوگا، اپنے پڑوسیوں کے لیے ایک اچھا پڑوسی ہوگا، اپنے کام کرنے والوں کے لیے ایک بہترین کام کرنے والا ساتھی ہوگا۔ تو وہ ہمارے معاشرے کے لیے ایک بہترین انسان ہوگا۔ لوگ اس سے ڈریں گے نہیں، اس کی زبان سے دوسرے لوگ محفوظ ہوں گے، اس کے ہاتھ سے دوسرے لوگ محفوظ ہوں گے۔ لوگ اپنے گھروں کو کھلا چھوڑ کے چلے جائیں گے، ان کو معلوم ہوگا کہ یہ شخص ہمارے گھر میں چوری نہیں کر سکتا۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت سے دیکھیں دنیاوی طور پر یہ فائدہ ہے۔ وہ فضول خرچ نہیں ہوگا، وہ کنجوس نہیں ہوگا، وہ میانہ روی اختیار کرنے والا ہوگا، وہ ضرورتوں کو دیکھ کر چلنے والا ہوگا، وہ مغربی ممالک کے اداکاراؤں جیسا حلیہ جو ہے وہ اپنانے والا نہ ہوگا، سادہ زندگی گزار کرنے والا ہوگا۔ اس کے پاس پیسہ بھی ہوگا تب بھی سادہ زندگی گزارے گا، غریبوں کا خیال رکھے گا، یتیموں کی پرورش کرے گا، مسکینوں کا خیال رکھے گا، بیواؤں کا خیال رکھے گا۔ تو مجھے بتائیں ایسا شخص ہمارے معاشرے کے لیے کتنا ضروری ہے۔ ایسا شخص ڈھونڈنے سے بھی آج ہمیں کہیں ایسا شخص نہیں ملتا، الا ماشاء اللہ ہوں گے لوگ۔ لیکن آپ دیکھیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کی محبت اپنا لیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اپنا لیں، ان کی اطاعت کریں، تو ہماری زندگی تو سنورے گی، ہماری آخرت سنور جائے گی۔ ہماری زندگی سنورنے سے کتنے لاکھوں لوگوں کو فائدہ پہنچے گا ایک شخص سے۔ اندازہ لگائیں اگر ہمارا پورا محلہ ایسا ہو جائے، ہمارا پورا شہر ایسا ہو جائے، ہمارا پورا ملک ایسا ہو جائے، آپ یقین کریں کوئی کرپشن نہیں ہوگی، کوئی چوری نہیں ہوگی، کوئی لوٹ کھسوٹ نہیں ہوگی، کوئی جھوٹ نہیں ہوگا، کوئی بینک بیلنس نہیں بنائے گا، کوئی لوگوں کا مال ناحق طریقے سے نہیں کھائے گا۔ اگر ایک شخص کے پاس 2 گھر ہوں گے، ایک گھر عطیہ کر دے گا، غریبوں کو دے گا، تو یہ بڑا فائدہ ہوگا اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و اطاعت کے ساتھ۔ یہاں پر آپ کے پاس جو ہے وہ بک موجود ہے، بک کے اندر آپ دیکھیں جو میں نے آپ کو احادیثیں بتائی ہیں وہ احادیثیں یہاں موجود بھی ہیں، اور کچھ قرآن کی آیتیں بھی ہیں کہ بار بار قرآن کے اندر متعدد مقامات پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو۔ یہاں تک فرمایا کہ اگر ان کا کوئی فیصلہ آ جائے، قرآن و حدیث کے مطابق کوئی فیصلہ آ جائے تو تمہارے اگر خلاف بھی ہو رہا ہو تو دل میں ٹیڑھ نہ لانا، مان لینا۔ مثال کے طور پہ مجھے سانگ بہت اچھے لگتے ہیں لیکن میرے پاس فیصلہ آ گیا کہ گانے نہیں سننے، تو اب مجھے جو ہے وہ ہچکچانا نہیں ہے، ماننا ہے فیصلے کو، ماننا ہے فیصلے کو میں نے۔ ٹھیک ہے جی، تو آج کے لیے اتنا کافی ہے، پھر